أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. حديث حضرت انس بن مالك رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا جو شخص اپنی عمر میں ترقی اور رزق میں برکت کا خواہش مند ہو اس کو چاہیے کہ وہ اپنے ساتھ بھلائی اور صلہ رحمی کرے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔